बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मज़ीद तलबा और तालबात, कैसे हैं आप। हमें उम्मीद है कि आप और आपके वालिदैन खैरियत से होंगे। आप सब ने अपनी ऑनलाइन क्लासेस बाकायदगी से लेनी है और घर का काम भी बाकायदगी से करके स्कूल के व्हाट्सएप नंबर पर भेजना है। चलिए चलते हैं आज की क्लास की तरफ। ये आपकी इस्लामियात की क्लास है। अपनी इस्लामियात की किताब खोलें। बाब दूम ईमानियात तो इबादत। अल्लाह ताला और उसके रसूल की बातों पर यकीन रखना ईमान कहलाता है। अल्लाह ताला और इसके रसूल की बातों पर यकीन रखना ईमान कहलाता है। एक मुसलमान का इन 8 अमूर पर ईमान लाना ज़रूरी है। पहला, अल्लाह ताला के एक होने पर ईमान। दूसरा, अल्लाह ताला के तमाम नबियों और रसूलों पर ईमान। तीसरा, रसूल पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी नबी होने पर ईमान। चौथा, अल्लाह ताला की 4 किताबों ज़बूर, तौरात, अंजील और कुरान मजीद पर ईमान। पाँचवा, अल्लाह ताला के फरिश्तों पर ईमान। छठा, क़यामत पर ईमान। सातवां, तकदीर पर ईमान। आठवां, मरने के बाद दोबारा ज़िंदा होने पर ईमान। जब एक मुसलमान इन 8 अमूर पर मुकम्मल ईमान रखता है तो वो सच्चा मुसलमान कहलाता है। सच्चा मुसलमान होने की निशानी क्या है कि हमने 8 अमूर पर मुकम्मल ईमान रखना है। प्यारे बच्चों, एक मुसलमान 10 ज़ाइल अमूर पर अमल करता है। पहला, वो हमेशा सच बोलता है। जो सच्चा मुसलमान होता है वो हमेशा सच बोलता है, वो झूठ नहीं बोलता। दूसरा, वो ज़रूरतमंदों की मदद करता है। तीसरा, बाकायदगी से 5 वक्त की नमाज अदा करता है। चौथा, वलिदैन की फर्माबरदारी करता है, यानी कि वो अपने अम्मी अब्बू का कहना मानता है। पाँचवा, बड़ों का अदब करता है। छठा, अपने उस्तादों का अदब एहतराम करता है, यानी कि वो अपने उस्ताद का अदब एहतराम करता है, अपने उस्ताद की बात मानता है। सातवां, पड़ोसियों का ख्याल रखता है। आठवां, माह रमज़ान के रोज़े रखता है। नौवां, इस बात पर पुख्ता यकीन रखता है कि ज़िंदगी मौत का इख्तियार सिर्फ अल्लाह ताला ही को है। इस बात पर पुख्ता यकीन, यानी कि उस बात पर उसे यकीन होता है कि ज़िंदगी और मौत अल्लाह ताला ही देता है। 10वां, कुरान पाक के अहकामात और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा हुस्ना पर पूरा अमल करता है, यानी कुरान मजीद की तालीम पर और जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम है उस पर पूरा अमल करता है। सरगर्मी, दुरुस्त जवाब मुंतखब कर जुमले मुकम्मल करें, यानी दुरुस्त जवाब आपने इसमें से ढूंढने हैं और आपने जुमलों को मुकम्मल करना है। ईमान का मतलब है समझ लेना, मालूम करना, यकीन रखना। जी हाँ, आपने इधर लिखना है यकीन रखना। ईमान का मतलब है यकीन रखना। अल्लाह ताला के हिकमत पर पुख्ता का नाम ईमान है। ख्याल, सोच, यकीन। अल्लाह ताला के हिकमत पर पुख्ता यकीन का नाम ईमान है।
یہاں پہ آپ نے لکھنا ہے اس خالی جگہ میں یقین. زندگی اور موت کا اللہ تعالیٰ کے پاس ہے. اختیار، ارادہ، عمل. جی ہاں، شاباش. اختیار، زندگی اور موت کا اختیار کس کو ہے؟ اللہ تعالیٰ کو. زندگی اور موت کا اختیار اللہ تعالیٰ کے پاس ہے. تو آپ نے ادھر اختیار لکھنا ہے. اب ہم صفحہ نمبر 15 پر کام کرتے ہیں. صفحہ نمبر 15 پر آپ کا پہلا سوال ہے، ذخیرہ الفاظ کی مدد سے خالی جگہ پر کریں. آپ کو الفاظ دیے گئے ہیں اور آپ نے ان الفاظ کی مدد سے آپ نے خالی جگہ پر کرنی ہے. سب سے پہلے ہم وہ الفاظ دیکھتے ہیں. سچ، کتابوں، ایک، ادب. ایک سچا مسلمان اللہ تعالیٰ کو مانتا ہے. ایک، تو آپ نے ادھر کیا لکھنا ہے؟ ایک سچا مسلمان ہمیشہ بولتا ہے. سچ، آپ نے ادھر سچ لکھنا ہے. ایک سچا مسلمان ہمیشہ سچ بولتا ہے. سچا مسلمان بڑوں کا کرتا ہے. ادب، سچا مسلمان بڑوں کا ادب کرتا ہے. آپ نے ادھر ادب لکھنا ہے. سچا مسلمان اللہ تعالیٰ کی پر دل و جان سے ایمان رکھتا ہے. اللہ تعالیٰ کی کتابوں پر آپ نے ادھر کتابوں لکھنا ہے. سچا مسلمان اللہ تعالیٰ کی کتابوں پر دل و جان سے رکھتا ہے. اگلے سوال چلتے ہیں. مختصر جواب دیں. ہم نے جوابات دینے ہیں. تو پہلا سوال ہے ہمارا ایمان کا مطلب ہے، اور دوسرا سوال ہے مسلمان ان 8 چیزوں پر ایمان لانا ضروری ہے، ان میں سے صرف 4 کے نام لکھیں. آپ نے ان سوالات کے جوابات اپنی کتاب پر لکھنے ہیں اور یہی سوالات کے جوابات آپ اپنی اسلامیات کی کاپی پر لکھیں. یہ آپ کی اسلامیات کی ہے. آپ نے جو سوالات کے جوابات اپنی کاپی پر لکھنے ہیں وہ آپ کے گھر کا کام ہے. ایمان کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی باتوں پر یقین رکھنا ایمان کہلاتا ہے. ایمان کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی باتوں پر یقین رکھنا ایمان کہلاتا ہے. ایک مسلمان کا جن 8 چیزوں پر ایمان لانا ضروری ہے ان میں سے صرف 4 کے نام لکھنے ہیں. ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ کے ایک ہونے پر ایمان. نمبر 1 کیا ہے؟ پہلے نمبر پہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے ایک ہونے پر ایمان. دوسرے نمبر پر اللہ تعالیٰ کے تمام نبیوں اور رسولوں پر ایمان. تیسرے نمبر پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آخری نبی ہونے پر ایمان. چوتھا کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی 4 کتابوں. آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے 4 کتابوں. زبور، تورات، انجیل اور قرآن مجید پر ایمان. اللہ تعالیٰ کی 4 کتابوں پر ایمان. آپ کو میں ایک الگ جگہ پہ بھی کتابوں لکھ کے بتا دیتی ہوں.
ٹھیک ہے. ہمارا چوتھا پوائنٹ ہے اللہ تعالیٰ کی 4 کتابوں زبور، تورات، انجیل اور قرآن مجید پر ایمان. پیارے بچوں، آپ نے ان سوالات کے جوابات اپنی کتاب پر لکھنے ہیں اور یہی سوالات کے جوابات آپ نے اپنی اسلامیات کی کاپی پر لکھنے ہیں. عزیز طلبہ و طالبات، مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کے لیکچر کی سمجھ آئی ہوگی. اگر کسی چیز کی سمجھ نہیں آئی یا اگر آپ نے آج کے لیکچر کے حوالے سے کوئی سوال پوچھنا ہے تو مجھے اسکول کے نمبر پر کال کر لیں اور میں آپ کے تمام سوالات کے جوابات دوں گی. آپ کو جو بھی گھر کا کام دیا گیا ہے اس کو 2 دن میں مکمل کر کے اسکول کے واٹس ایپ نمبر پر بھیج دیں. شکریہ. تو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر. گھر میں رہیں، محفوظ رہیں. ملتے ہیں اگلی کلاس میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.